السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاہینوں کے شہر رحیم یار خان میں حاضری کا شرف ایک بار کہنے والے کہتے رہے کہ ہم نہیں آنے دیں گے اور رحیم یار خان اگر آئیں گے تو بچ کر نہیں جائیں گے سب کچھ کرنے والی ذات کس کی ہے بلند آواز کس کی ذات ہے ڈرنا صرف اسی سے چاہیے ایسی بات نہیں کرنے والے لوگ کرتے آئے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں کرتے رہیں گے جھنگوی نے جھنگ میں سوئے جھنگوی نے ہمیں سبق یہی دیا کہ فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا مجھے پابند کیا گیا ہے کہ میں غازی شہید رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے خاص کر وہ جملہ ڈالر کمال کر گئے کچھ لوگوں کو ڈالر کا نام آتا ہے پتہ نہیں کچھ ہوتا ہے انہیں پچھلی بار یہاں کے کچھ ساتھی مجھے ملے کہ یہاں کے حضرات کا اصرار ہے کہ اپنی نظم سے آپ لفظ ڈالر نکال دیں میں نے ان سے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ نظم سے ڈالر میں نکال دیتا ہوں جیب سے ڈالر آپ نکال دیں جیب میں ڈالر رکھنا جائز ہے اچھا لگتا ہے اور نظم میں اچھا نہیں لگتا ہم اسے کیا کہیں شاید یہی سیاست ہوگی خیر عنوان ہے دفاع صحابہ کا بات شروع کرتے ہیں یہاں سے اللہ کا نام باباد بلند نعرہ تکبیر اسٹیج پر صحابہ کی عظمت کے دفاع میں اپنی جوانی نچھاور کر دینے والا شخصیت محترم جناب حافظ احمد بخش ایڈوکیٹ صاحب تشریف فرما ہیں ذرا ان کی آنکھوں کو وہ منظر دکھا دیں جب وہ جوان تھے باہر تھے اور آپ حضرات ایسے پروگرام کرتے تھے بلند آواز سے نعرہ تکبیر ہاتھ لہرا کر نعرہ تکبیر شان رسالت شان صحابہ مقام صحابہ دفاع صحابہ نعرہ تکبیر ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام بلند آواز سے کہو بے شک ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام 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 کر دیو نیک کے نام کر دیو نیک کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام کر دیو نیک کے نام کر دیو نیک کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہمارے ہیں امام بھوکے کیوں یاران نبی کو بھوکے کیوں یاران نبی کو یار غار تو عمر غنی کو یار غار تو عمر غنی کو بھنگی چل سی لین یہ بے دین بد انجام بھنگی چل سی لین یہ بے دین بد انجام کر دی انہی کے نام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے صرف سبحان اللہ کہیں بلند آواز صرف سبحان اللہ کہیں پیسے نہیں بلند آواز کہیں سبحان اللہ ہم یہ کہتے ہیں کہ بھوکے کیوں یاران نبی کو بھوکے کیوں یاران نبی کو یار غا
کار تو عمر غنی کو بھنگی چل سی لین یہ بیٹی بد انجام کر دی انہی کے نام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام اور سو باتوں کی بات اٹل ہے سو باتوں کی سپاہِ صحابہ حضرت مولانا جناب ڈاکٹر خادم حسین ڈھلو صاحب حضرت مولانا جناب ڈاکٹر خادم حسین ڈھلو صاحب نعرہ تکبیر ماشاءاللہ ہاں جی سو باتوں کی بات اٹل ہے سو باتوں کی بات اٹل ہے ہر مسئلے کا واحد حل ہے ہر مسئلے کا واحد حل ہے خلفائے راشدی کا دستور اور نظام خلفائے راشدی کا دستور اور نظام کر دی انہی کے نام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام قلب و جگر ہیں نور نظر ہیں قلب و جگر ہیں نور نظر ہے محنت مصطفی کا ثمر ہے محنت مصطفی کا ثمر ہے یہ صحابہ یہ غلامان خیر الانام یہ صحابہ یہ غلامان خیر الانام کر دی انہی کے نام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام اور رب سے وہ رب ان سے راضی کہو بے شک رضی اللہ عنہ ورضوا رب سے وہ رب ان سے راضی رب سے ملک عیسیٰ کے لہجے میں بات کر رہا ہوں رب سے وہ رب ان سے راضی رب سے وہ رب ان سے راضی پھر کیوں ان پہ تبلا بازی پھر کیوں ان پہ تبلا بازی ہم تبرائی زبان کو چڑھا دیں گے لگام ہم تبرائی زبان انشاءاللہ جن کا یہ عزم ہے دونوں ہاتھ کھڑے کریں بھائی رب سے وہ رب ان سے راضی رب سے وہ رب ان سے راضی پھر کیوں ان پہ تبلا بازی پھر کیوں ان پہ تبلا بازی ہم تبرائی زبان کو چڑھا دیں گے لگام ہم تبرائی زبان کو چڑھا دیں گے لگام کر دی انہی کے نام زندگی کی صبح و شام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام ہم صحابہ کے غلام وہ ہمارے ہیں امام دین کے پہرے دار صحابہ کہو بے شک رحیم یار خان والو دین کے پہرے دار صحابہ دین کے پہرے دار صحابہ کفر پہ رب کی مار صحابہ کفر پہ رب کی مار صحابہ وہ جہان میں ہے اللہ کا گونجتا پیغام وہ جہان میں ہے اللہ کا گونجتا پیغام وہ جہان میں ہے اللہ کا
गूंजता पैगाम, करती उन्हीं के नाम जिंदगी की सुबह शाम। हम सहाबा के गुलाम वो हमारे हैं इमाम, हम सहाबा के गुलाम वो हमारे हैं इमाम। मोमिन का मशहूर सहाबा, मोमिन का मशहूर सहाबा, ए चलता दस तूर सहाबा, ए चलता दस तूर सहाबा। यही नारा करें आम गली गली गाम गाम, यही नारा करें आम गली गली गाम गाम, यही नारा करें आम गली गली गाम गाम। कर दियो नीक नाम जिंदगी की सुबह शाम, हम सहाबा के गुलाम वो हमारे इमाम, हम सहाबा के गुलाम वो हमारे इमाम। चांद मोहम्मद तार सहाबा, बहुत सुभान अल्लाह। ओ चांद मोहम्मद तार सहाबा, चांद मोहम्मद तार सहाबा, जान से अरशद प्यार सहाबा, जान से अरशद प्यार सहाबा। है जरूरी उनका अदब और इज्जत एहतराम, है जरूरी उनका अदब और इज्जत एहतराम। कर दियो नहीं के नाम गूंजाए, कर दियो नहीं के नाम जिंदगी की सुबह शाम। हम सहाबा के गुलाम वो हमारे इमाम, हम सहाबा के गुलाम वो हमारे इमाम। कर दियो नहीं के नाम जिंदगी की सुबह शाम, हम सहाबा के गुलाम वो हमारे इमाम।